अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तराज़ुल के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि सुहेल अफरीदी को अचानक इतनी अहमियत क्यों मिल गई। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला कई महीनों से चीफ मिनिस्टर हैं, लेकिन उनको इतनी अहमियत इससे पहले हासिल नहीं हुई और अब बाकायदा उनकी रूनुमाई भी हो गई है पाकिस्तान के बड़े टीवी चैनल्स के ऊपर। इस सारी सूरत हाल के ऊपर आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि सुहेल अफरीदी की अहमियत जो है वो यकदम इतनी ज़्यादा बढ़ गई, और क्या उसका ताल्लुक 27 सितंबर से है या जो बातचीत हो रही है उससे है, या इसके नतीजे में इमरान खान साहब की को जो है वो रिहाई मिलने वाली है। ये सब बातें हैं जो इस वक्त ज़ेरे गर्दिश हैं, इनके ऊपर सवालात उठाए जा रहे हैं। इसी मौजू के ऊपर आज हम भी बात करेंगे और इन सवालात का जवाब ढूंढने की जो है वो कोशिश करेंगे कि आखिर क्या हुआ कि सुहेल अफरीदी साहब इतने अहम हो गए और उनकी बाकायदा रूनुमाई भी करवा दी गई है। तो इस सारे मामले के ऊपर आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे। इससे पहले हम आगे बढ़ें, आपको तफसीलात फराहम करें। आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तराज़ुल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद आए उसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें। बेल आइकन ज़रूर दबा दें, टल्ली ज़रूर खड़का दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। सुहेल अफरीदी साहब के जियो न्यूज़ पे और उसके साथ साथ ARY पे और एक्सप्रेस न्यूज़ के ऊपर, ये तीन बड़े जो पाकिस्तान के टीवी चैनल्स हैं, न्यूज़ चैनल्स हैं, इनके ऊपर उनका एक ही रात को शाम 7 बजे ARY पे, रात को 8 बजे जियो न्यूज़ पे और उसके बाद जो है वो एक्सप्रेस न्यूज़ के ऊपर जो प्रोग्राम करते हैं अतर काज़मी साहब जो तहरीक इंसाफ के तजिया निगार हैं, तो वो जो हैं उन्होंने भी इंटरव्यू किया और ये इंटरव्यू चले। इनकी अहमियत क्या थी इसके ऊपर बाद में बात करेंगे। बहरहाल ये बड़ा ब्रेक थ्रू था कि वो टीवी चैनल्स जो छोटी सी 30 सेकंड की 1 मिनट की खबर चलाते थे सुहेल अफरीदी साहब की, ऐसा क्या हुआ अचानक, ऐसी क्या तब्दीली आ गई कि अचानक से प्राइम टाइम में मसलन ARY पे 7 बजे जो है 7 बजे की न्यूज़ बुलेटिन के बाद जो है वो एक प्रोग्राम चलता है, उसका टाइम चेंज किया गया और जो वसीम बदामी साहब हैं एंकर, वो 11 बजे प्रोग्राम करते हैं। उन्होंने अपना प्रोग्राम 7 बजे, वो इंटरव्यू 7 बजे चला क्योंकि 8 बजे हामिद मीर साहब का जो प्रोग्राम है कैपिटल टॉक, उसमें इंटरव्यू चलना था। तो एक मुकाबला, इसे आप अंदाज़ा लगाएं कि वो इन चैनल्स के लिए कितना अहम इंटरव्यू था कि अपने रूटीन के प्रोग्राम को रोक के जो है वो ARY को वो प्रोग्राम चलाना पड़ा। उन्होंने चलाया और वही बातें जो उन्होंने अपनी तकरीर में की थी, कोई ऐसी नई बात तो उन्होंने नहीं की, और लेकिन वो चला। तो ये दरअसल पाकिस्तान के इन चैनल्स के ज़रिए जो सबसे ज़्यादा देखे जाते हैं पाकिस्तान में भी और पाकिस्तान के बाहर भी, जो पाकिस्तानी हैं, उनके ज़रिए सुहेल अफरीदी साहब जो हैं उनको लॉन्च किया गया। उनको बताया गया कि ये हैं सुहेल अफरीदी, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा। अब सुहेल अफरीदी साहब जो हैं उनकी अहमियत क्यों बढ़ी, इसलिए कि जो 27 सितंबर की कॉल दी गई है लॉन्ग मार्च की और इस्लामाबाद पे चढ़ाई की, वो दी है सुहेल अफरीदी साहब ने। पार्टी के अंदर भी रिजेंटमेंट है इसके हवाले से। अलीमा खान साहब अपने आप को लाताल्लुक़ कर चुकी इससे, और कारकुनों के अंदर भी ये सवाल उठ रहा है कि इतनी लंबी तारीख दी क्यों गई 27 सितंबर। अगर खान साहब की तबीयत अब ख़राब है तो फिर 2 महीने बाद की डेट देने का मतलब, मसलन उनकी तबीयत तो अब ख़राब है बकौल तहरीक इंसाफ के, उनकी जान को ख़तरा अब लाक है बकौल तहरीक इंसाफ के, और वो बहुत बीमार हैं बकौल तहरीक इंसाफ के, तो फिर 27 सितंबर की डेट आपने क्यों दी? आपको तो फौरी डेट देनी चाहिए थी, एहतजाज करना चाहिए था बड़े पैमाने पे। ऐसा तो कुछ नहीं हुआ, और 27 सितंबर की 2 महीने के बाद की जो है तकरीबन 1.5 महीने बाद की जो है वो कॉल दे दी गई है 27 सितंबर की। और 27 सितंबर को क्या तहरीक इंसाफ, और उन्होंने ये भी कहा है
کہ ہم ایک دن کے لیے نہیں جائیں گے, ہم وہاں دھرنا دے کے بیٹھیں گے اور کافی دنوں تک بیٹھیں گے. اب یہ ڈیٹ کیوں دی گئی ہے؟ اس لیے دی گئی ہے کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون نئے صوبے یا انتظامی یونٹوں کے قیام کے اوپر, ان کو بنانے کے اوپر جو ریزنٹمنٹ ہے اس کو ختم کر دیتے ہیں اور وہ اسٹیبلشمنٹ کا جو پلان ہے اس پہ آن بورڈ ہو جاتے ہیں, تو پھر 27 سپٹمبر کو تحریک انصاف کو بڑے پیمانے پہ احتجاج نہیں کرنے دیا جائے گا, ان کو اسلام آباد آنے سے روکا جائے گا. اور اگر یہ آن بورڈ نہیں ہوتے, اگر مگر چونکہ چنانچہ سے کام لیتے ہیں, تو پھر تحریک انصاف بھرپور طاقت کے ساتھ 30-35 ہزار 20 ہزار 25 ہزار لوگوں کو لے کے اسلام آباد پہنچے گی اور پھر وہاں دھرنا ہوگا اور حکومت کے لیے ایک کرائسس سچویشن پیدا ہو سکتی ہے. اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جو یہ معاملہ ہے صوبوں کا, یہ معاملہ ہے اگلے سیٹ اپ کا. پاکستان میں اصل میں اس پہ ہم الگ سے ولاگ کریں گے کہ پاکستان میں جب 3 سال پورے ہونے والے ہوتے ہیں کسی بھی حکومت کے, جمہوری حکومت کے, الیکٹڈ حکومت کے, آپ کچھ بھی کہیں اس کو, سلیکٹڈ حکومت کے, جو بھی نام دینا چاہیں, تو اس کے بعد پھر کھینچا تانی شروع ہو جاتی ہے. حکومت اگلا الیکشن دیکھ رہی ہوتی ہے, اسٹیبلشمنٹ بھی اگلا الیکشن کو مد رکھتے ہوئے اپنا اگلا منصوبہ بنا رہی ہوتی ہے. اور پھر کیونکہ وقت قریب آ رہا ہوتا ہے, جب 2 سال رہ جاتے ہیں الیکشن میں, تو پھر اس منصوبے کے اوپر جو منصوبہ بھی بنتا ہے, ان کا جو بھی اگلا تناظر بنتا ہے, انہوں نے کس قسم کی حکومت بنانی ہے, کس پارٹی کو حکومت بنانی ہے, تو اس کے مطابق پھر وہ اپنی جو پلاننگ ہے وہ شروع کر دیتے ہیں اور آہستہ آہستہ اس کا اظہار ہونا شروع ہو جاتا ہے. ابھی بھی لگتا یہی ہے کہ اب اسٹیبلشمنٹ نے اپنا اگلے جو خد و خال ہیں 2029 کے الیکشن, وہ کس طرح کی صورتحال میں کروائیں گے, کون فیورٹ ہوگا, کون فیورٹ نہیں ہوگا, یہ ساری صورتحال اب اس پہ کام شروع ہو جائے گا. آنے والے چند ماہ میں اس کے خد و خال واضح ہونا شروع ہو جائیں گے. تو یہ جو سہیل افریدی صاحب کو جو تنقید ہے, 2 مقاصد ہیں اس کے. ایک تو یہ کہ تحریک انصاف کے اندر سے جو ریزنٹمنٹ ہے سہیل افریدی صاحب کے خلاف اس کو کم کیا جائے, اور سہیل افریدی صاحب جیسا علی مین گنڈا پور صاحب کو جو ہے وہ ابھارا جاتا تھا, ان کو جو ہے وہ بڑا لیڈر بنا کے پیش کیا جاتا تھا, تو یہ ان انٹرویوز کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ سہیل افریدی صاحب کو ایک بڑا لیڈر جو ہے وہ بنا کے پیش کیا جائے, اور تحریک انصاف جو ہے اس کے اندر جو کارکنوں کے اندر جو شکوک و شبہات ہیں, ان کے اندر جو بہت سارے معاملات ہیں, ان کو ختم کیا جائے اور سہیل افریدی کی جو شخصیت ہے اس کو تھوڑا سا اجاگر کیا جائے, تاکہ تحریک انصاف کے لوگ اعتماد کریں سہیل افریدی صاحب پہ, جو ان کی حکمت عملی ہے اس کے اوپر, اور یہ جو لمبی ڈیٹ دی ہے اس کے اوپر. تو یہ دراصل ان کو موقع دیا گیا کہ وہ آئیں ان چینلز پہ اور اپنی پوزیشن واضح کریں 27 سپٹمبر کو لے کے, اور کیوں لمبی ڈیٹ دی گئی اور کیوں اتنا طویل انتظار جو ہے وہ تحریک انصاف کے لوگوں کو کرنا پڑے گا وغیرہ. اب بات یہ ہے, یہ کیونکہ ان کے اوپر الزام لگ رہا ہے کہ وہ کمپرومائزڈ ہیں, ان کی ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں محسن نقوی صاحب سے جس کی وہ تردید کرتے ہیں, لیکن جن صحافیوں نے وہ خبر دی وہ آج بھی اس پہ قائم ہے اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں. تو یہ اس وقت سہیل افریدی صاحب اسی قسم کی کیفیت میں پھنس گئے ہیں جس میں علی امین گنڈا پور صاحب پھنس گئے تھے اور پھر ان کو ہٹا دیا گیا تھا. تو اب کیا سہیل افریدی صاحب جو ہیں, اگر عمران خان صاحب فیصلہ کرتے ہیں ان کو ہٹانے کا, تو کیا وہ رہ سکیں گے؟ میرے خیال سے مشکل ہے کہ وہ رہ سکیں اگر عمران خان صاحب فیصلہ کر لیتے ہیں. کیا عمران خان صاحب تک رسائی مل جائے گی؟ بہت مشکل نظر آتا ہے کہ پارٹی کو عمران خان صاحب تک جو ہے وہ رسائی ملے. اگر دینی ہوگی تو کورٹس کے ذریعے آرڈر آ جائے گا, اس کے اوپر عمل درآمد ہو جائے گا, ان کے چند وکلا کی ملاقات کروا دی جائے گی, اور جو بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ گردش کر رہی ہیں وہ کم ہو جائیں گی. لیکن تحریک انصاف کے اوپر یہ پریشر بہرحال رہے گا عمران خان صاحب کی صحت کو لے کے, ان کے مستقبل کو لے کے, کہ وہ کب جیل سے رہا ہوں گے, کب ان کو چھڑوایا جائے گا. اور اگر تحریک انصاف 20-25 ہزار لوگوں کے لے کے پہنچ بھی جاتی ہے اسلام آباد کے نزدیک یا اسلام آباد, تو کیا اس سے عمران خان رہا ہو سکتے ہیں؟ تو پچھلا ماضی کا تجربہ یہ بتاتا ہے کہ ایسا نہیں ہوگا. بہرحال یہ اب جو کشمکش ہے
تحریک انصاف کے اندر اس میں اب سہیل افریدی صاحب جو ہیں وہ جو ہے وہ نمایاں ہو کے سامنے آ رہے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ اب سے لے کے 27 ستمبر تک کیا ہوتا ہے, کیا معاملات ہوتے ہیں, کیا کوئی ڈھیل ملتی ہے, کیا کوئی عمران خان صاحب تک رسائی ملتی ہے, اور کیا کوئی پالیسی میں شفٹ جو ہے وہ نظر آتا ہے. اب تک تو لگتا ہے کہ کوئی بڑی شفٹ نہیں آئی ہے, لیکن آ سکتی ہے. اگر صوبوں کے مسئلے پہ, نئے انتظامی یونٹس کے مسئلے پہ پاکستان پیپلز پارٹی ریزینٹمنٹ کرتی ہے تو پھر تحریک انصاف کے حوالے سے جو ہے وہ پالیسی کے اندر تبدیلی آ سکتی ہے, اور پھر نئے معاملات جو ہیں وہ سامنے آ سکتے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, بہت شکریہ.